यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट। प्रॉब्लम्स होते हैं, लिहाजा इम्पोर्टेंट ये था कि उनका मरीजों का उधर ही इलाज हो, सिर्फ स्पेशलाइज्ड मरीज पहुंचे यहाँ LRH में, बाकी उनका उधर ही डिस्ट्रिक्ट्स में इलाज हो। तो उसमें ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि 95% डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में अब डॉक्टर्स हैं। और जो मैं समझता हूँ इस सूबे की सबसे बड़ी अचीवमेंट है वो हेल्थ कार्ड है कि एक गरीब घराने में जब बीमारी होती है और जो पहले ही उनके लिए मुश्किल होता है कि पैसा इतना कम होता है गरीब घराने में, जिस वक्त एक बीमारी होती है तो उनका सारा बजट तबाह हो जाता है। और ये गुर्बत की बहुत बड़ी एक गुर्बत बढ़ाने की चीज़ है कि एक बीमारी होती है और वो जब बजट ख़राब होता है तो वो कर्जे लेने पड़ते हैं लोगों को। तो ये सबसे मैं इनको जो मुबारक देना चाहता हूँ पख्तूनख्वा की हुकूमत को, इन्होंने जो ये हेल्थ कार्ड निकाला है 18 लाख फैमिली से शुरू किया और अब 24 लाख फैमिलीज, विच मीन्स के तकरीबन 70% आबादी के पास हेल्थ कार्ड आ जाएगा। और ये है 5.5 लाख, और 5.5 लाख एक गरीब घराने के अंदर एक हेल्थ कार्ड, ये मैं इसलिए मैं बड़ा काम समझता हूँ। ये इंसानियत का काम है। ये जो हम एक ख्वाब सोचते हैं कि पाकिस्तान को एक दिन फलाई रियासत बनाना है, ये उसकी तरफ एक बहुत बड़ा कदम है। ये अगर आप कहें कि गुर्बत कम करने के लिए तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है कि आप एक घराने को, गरीब घराने को 5.5 लाख का कार्ड देते हैं कि वो उससे उनके बड़ा पैसा बचता है। अभी तक 70 करोड़ पैसा शाहराम खान बता रहे हैं कि अब तक 70 करोड़ रुपया 6 महीने में खर्च हुआ है इसके ऊपर, सेहत कार्ड के ऊपर, और ये फिर एक्सटेंड करके आगे लेके जा रहे हैं। और ये जो लास्ट चीज़ मैं कहना चाहता था, मैं सिर्फ मेन अचीवमेंट्स आपको बता रहा हूँ। जो लास्ट इनकी अचीवमेंट है वो यह फैसला किया गया है कि सारे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स पर RHC से डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर के पेरिफेरी में जितने भी हॉस्पिटल हैं, यानी जो डिस्ट्रिक्ट्स पे पेरिफेरीज पे हॉस्पिटल्स हैं, फैसला किया गया है कि हर जगह सोलर लगाया जाएगा, सोलर से बिजली दी जाएगी। क्योंकि इतनी ज़्यादा लोड शेडिंग है, लोड शेडिंग की वजह से बड़े इश्यूज आते हैं हॉस्पिटल्स में कि बिजली चली जाती है। लिहाजा इन्होंने RHC से लेकर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में आज फैसला किया है, परवेज़ खटक ने इसके ऊपर एग्री किया है कि अब से ये सारों को हम सोलर एनर्जी देंगे ताकि कोई मसला ही ना हो, सारा वक्त 24 घंटे एक हॉस्पिटल में, एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में बिजली RHC में। इक्विपमेंट भी जितनी कमी है सारी को तो उसके साथ साथ सारी इक्विपमेंट, जितनी भी इक्विपमेंट है वो भी सारी प्रोवाइड की जाएगी। मैं ये मोटी चीज़ें आपके सामने करना चाहता था। बाकी जो अगर आप कोई भी क्वेश्चंस पूछने चाहते हैं कि ये जो वर्किंग, ये जो हम चेंज लेके आए हैं, ये जो चेंज है, मसलन ये हॉस्पिटल्स के अंदर जो इसको कैसे प्राइवेट सेक्टर से मुकाबला करने के लिए हम क्या क्या चीज़ें लेके आए हैं, अगर आप कोई भी इसके ऊपर सवालात पूछना चाहते हैं तो पूछ लें। वो उसी में जो मैंने आपको बताया ना कि जो हेल्थ बजट है, जब हेल्थ बजट 18 अरब से 65 अरब पे गया तो हमने सबसे ज़्यादा सैलरीज डॉक्टर्स को इस वक्त पख्तूनख्वा में मिल रही हैं। जी जी जब सर आप लोगों ने बनाई है तो उनके लिए बड़े एफर्ट्स किए हैं, तो सर अब थर्ड पार्टी आप लोगों ने एवेल्युएशन भी उनकी की है, लेकिन अब जो उनकी रिपोर्ट है वो ज़्यादा तसल्लीबख्श नहीं है। तो सर क्या ऐसी वजह थी कि आपके जो इक़दाम हैं उस पर अभी तक जो है 4 साल में अभी तक अमल नहीं हुआ? मैं जी आपको थोड़ी सी ब्रीफ कर दूं। ये पहली दफ़ा हुआ है कि एक थर्ड पार्टी ऑडिट हुआ है हमारे टर्शरी केयर हॉस्पिटल्स का। तो हम और आप ये नहीं कह सकते कि जी हम पहले से ख़राब हुए। ये पहली दफ़ा हुआ है। जब नेक्स्ट टाइम 3 महीने के बाद जब ऑडिट होगा तब जाके पता चलेगा कि हमारी इम्प्रूवमेंट कितनी आई है, कहाँ पे हुआ है। और ये हमने इसलिए किया है कि हमें पता चले कि अस्पतालों में कौन सी जगह है जहाँ पे इम्प्रूवमेंट कैसे हो सकती है, कौन सी चीज़ें हैं जहाँ पे इम्प्रूवमेंट हुई है, जो हमारी स्ट्रेंथ है वो भी पता चले, जो हमारी वीकनेसेस है वो भी पता चले। तो डोंट टेक इट एज अ नेगेटिव। ये एक बड़ा पॉजिटिव चीज़ है जो पाकिस्तान में पहले पब्लिक सेक्टर में नहीं हुआ। ये खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने अपने सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए किया है। हाँ सर, इस्लाहात अपनी जगह, लेकिन ये
بھی دیکھا جا رہا ہے کہ آئے روز اسپتالوں میں مس ہیلپ بھی ہو جاتی ہیں, انجیکشن غلط لگ رہے ہیں, لوگ اس سے مر جاتے ہیں, ڈاکٹرز ہڑتالوں پہ چلے جاتے ہیں, تو کیا کس نظر سے آپ اس کو دیکھیں؟ جی, پہلے تو یہ کبھی بھی نہ سمجھیں کہ جب ریفارم ہوا تو اس کا مطلب سب کچھ ٹھیک ہو گیا. ریفارم کا مطلب کہ آپ نے سسٹم کو چینج کرنے کی کوشش کی. یہ بڑا مشکل کام ہے. آپ اگر نیا ہاسپٹل بنائیں, اس کے اندر نئے ہاسپٹل کے اندر سسٹمز بنانا آسان ہے. آپ ایک ایگزسٹنگ ہاسپٹل کو جس میں پرانی عادتیں پڑی ہوئی ہیں, آپ جب چینج کرنے کی کوشش کرتے ہیں, یہ ایک عذاب ہے. یہ آسان کام نہیں ہے, کیونکہ جن لوگوں کو جس کو ہم سٹیٹس کو کہتے ہیں, جو ایک نظام سے فائدہ اٹھا رہے ہیں, وہ فوری طور پہ چلے جاتے ہیں عدالت میں. ہمارے 2 سال لگے پہلے وہ ایکٹ پاس کرنے میں, لوگوں کو کنونس کرنے میں کہ اس سے فائدہ ہوگا. 2 سال لگے. اس کے بعد جب وہ شروع ہوا تو پھر عدالتوں کے چکر لگنے شروع ہو گئے. ابھی بھی وہ مجھے بورڈ آف گورننس کے ممبرز بتا رہے تھے کہ ابھی پتہ نہیں کتنے کیسز عدالتوں میں پڑے ہوئے ہیں, اور وہ جا کے اسٹے آرڈر لے لیتے ہیں. ہوتا کیا ہے کہ آپ نے دیکھیں, جب امپروو کیسے کرے گا, جب آپ کی مینجمنٹ اچھی ہوگی. کیوں ہاسپٹلز ٹھیک نہیں چل رہے؟ کیونکہ مینجمنٹ ایشوز ہیں. مینجمنٹ چینج کرنے کے لیے آپ کو پروفیشنلز بہتر مارکیٹ سے اٹھا کے لوگ لانے پڑیں گے. جب وہ لے کے آتے ہیں, وہ جو پرانے ہوتے ہیں وہ جا کے عدالت میں اسٹے آرڈر لے لیتے ہیں, اور وہ ہم اس میں جکڑے رہے ہیں. یعنی یہ جو اچھا, اب جب ایک پوزیشن پہ آدمی نہیں آ رہا, جب ایک اوپر مینجمنٹ پوزیشن ہی خالی ہے کیونکہ اسٹے آرڈر لیا ہوا ہے, تو وہ ہاسپٹل میں کام ہی نہیں ہو رہا. آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہاسپٹل میں آپ کا ریفارم ایجنڈا کام کرے گا؟ تو ہم یہ بڑا میں اس لیے آپ کے سامنے یہ کہنا تھا کہ کمٹمنٹ آپ کے سامنے ہے. کمٹمنٹ آپ کو نظر آ جائے گا جب 18 ارب سے 65 ارب کا بجٹ گیا, تو کمٹمنٹ ہے. جب ڈاکٹرز آپ نے 3,500 کے اوپر 6,500 اور ڈاکٹرز لے لیے, کمٹمنٹ ہے. 95% ڈسٹرکٹ ہاسپٹلز میں اگر ڈاکٹرز آگے, کمٹمنٹ ہے. پرابلم یہ ہے کہ مینجمنٹ, یہ جو بڑے ٹرشری ہاسپٹلز ہیں, اور یہ بڑا LRH بڑا ہاسپٹل ہے, یہاں پرابلم آتی ہے کہ جب آپ مینجمنٹ چینجز لانا چاہتے ہیں امپروومنٹ کے لیے, تو ادھر آپ کو پھر لٹیگیشن میں پھنس جاتے ہیں. اور اس کے لیے آج ہم نے ایک پلاننگ کی ہے. ہم سوچ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ میں جائیں, اور ہم سپریم کورٹ میں کہیں کہ دیکھیں, اگر آپ چاہتے ہیں ہم ریفارم کریں, تو ہمیں ریفارم کرنے سے روکا تو نہ جائے. پارٹی ایک مینڈیٹ لے کے آئی ہے. ہم نے اپنے منشور میں لکھا تھا کہ ہم گورنمنٹ ہاسپٹلس کو ٹھیک کریں گے. اب ہم جب ٹھیک کرنے جاتے ہیں تو یہ چلے جاتے ہیں, اسٹے آرڈر لے لیتے ہیں. تو ہم کوشش کریں گے سپریم کورٹ سے کم از کم ایک آرڈر لیں کہ سرٹن, جب ہم کوئی پوزیشنز پہ اپوائنٹمنٹس کرتے ہیں, اس کے اوپر تو نہ روکا جائے. اچھا ہاں, یہ پلیز یہ ذرا ایک چیز پھر میں آپ کو کہوں. دیکھیں, یہاں ایک بڑی کیمپین چلی ڈاکٹر نشیرہ برقی کے اوپر. یہ کے پی گورنمنٹ, جتنی ہم ڈاکٹر برقی کے سب شکر گزار ہیں. ڈاکٹر برقی امریکہ میں پروفیسر ہیں, جو اپنا پیسہ خرچ کر کے ادھر آتے ہیں, اپنا ٹائم نکال کے آتے ہیں, اور یہ بورڈ آف گورننس ہیڈ کرتے ہیں. یہاں کیا کرنے آ رہے ہیں؟ سسٹمز بنانے. وہ سسٹمز جس نے آج شوکت خانم کو ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا ہاسپٹل بنایا ہے, وہ سسٹم ٹھیک کرنے اپنے خرچ پہ, اپنے پیسے پہ آتے ہیں. نہ انہوں نے آج تک اپنا کوئی آدمی ہائر کروایا, نہ رشتہ دار کروایا, نہ دوست کروایا, نہ کچھ اس میں اپنا انٹرسٹ ہے. یہ صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ میں نے ان کو ریکویسٹ کی کہ ہمارا وعدہ ہے کہ ہم نے اس صوبے کے اندر گورنمنٹ ہاسپٹلس کی کوالٹی ٹھیک کرنی ہے. تو اگر یہی آپ ورلڈ بینک یا کسی سے کنسلٹنٹ لیتے, تو ابھی کروڑوں روپیہ آپ کو گورنمنٹ کو خرچ کرنا پڑنا تھا. یہ صرف جو لوگ یہ ایک سٹیٹس کو جس کو ہٹاتے ہیں, جو ان کے اگینسٹ بولتے ہیں, یہ ضروری ہے ان کو بتانا کہ یہاں کوئی فائنینشیل انٹرسٹ نہیں ہے, یہاں کوئی ذات نہیں ہے, نہ کوئی 1 روپے کی تنخواہ نہیں ہے. تو یہ کلیئر, تاکہ سب واضح. اس میں اتنی صداقت ہے کہ رقم بڑھاؤ نواز شریف, ہم تمہارے ساتھ. جی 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 باری باری. جی ثابت نہیں ہو سکی ہے, اس کے باوجود بھی شریف فیملی چمٹی ہوئی ہے اقتدار کے ساتھ.
آج کیبنٹ میٹنگ ہوئی ہے، اس میں بھی یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ ہم نے کسی صورت اقتدار نہیں چھوڑنا ہے، کیا کہیں گے؟ اس سے زیادہ یہی نہیں صرف کوشش کر رہا ہے کہ ایک ڈیموکریٹک سسٹم کے اندر بیسکلی ڈیموکریسی کی جو روح ہوتی ہے وہ یہ کہ ڈیموکریسی میں مورل اتھارٹی سے حکومت کی جاتی ہے، فزیکل اتھارٹی سے نہیں کی جاتی. مارشل لا ڈنڈے پہ کرتا ہے، ڈیموکریسی ایک اخلاقی قوت پہ حکومت کرتی ہے. جب آپ اخلاقی قوت کھو بیٹھتے ہیں تو عموماً ساری دنیا کی ڈیموکریسی میں ریزائن کرتا ہے ایک جو اوپر جس بھی پوزیشن پہ بیٹھا ہو، منسٹر ہو، ٹرین کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے ریزائن کر دیتا ہے. تو پرائم منسٹر تو جھوٹ بولنے پہ ریزائن کر دیتا ہے. یہاں جھوٹ نہیں، یہاں جھوٹوں کی بارش ہو گئی ہے. یہاں تو جو چیزیں سامنے آئی ہیں وہ اب میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتا کیونکہ میرا اصل تو مقصد یہ تھا. لیکن مجھے جو ایک چیز ڈسٹرب کر رہی ہے وہ یہ کہ میں آج ایک ہندوستان کے اخبار میں پڑھ رہا ہوں کہ وہاں بڑے خوف زدہ ہیں کہ نواز شریف نہ چلا جائے. ہندوستان ٹائمز کا ایک آرٹیکل آیا ہوا ہے کہ خوف زدہ کہ یہ نہ چلا جائے، کہ اگر یہ چلا گیا تو پتہ نہیں فوج زیادہ تکڑی ہو جائے گی. یہی نیریٹو تھا ڈان لیکس کا. یاد رکھیں ڈان لیکس میں یہی چیز کہی گئی تھی جو ہندوستان کے اخباروں میں چھپی تھی کہ نواز شریف تو امن چاہتا ہے ہندوستان سے اور فوج نہیں چاہتی. اب یہی وہ پھر سے کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف چلا گیا تو فوج مضبوط ہو جائے گی اور انڈیا کا جو بھی ان کا دوست ہے وہ نہ چلا جائے. ان کو کوئی فکر نہیں ہے کہ یہاں اربوں روپے کی کرپشن اور منی لانڈرنگ کے چارجز ہیں. ان کو صرف یہ مسئلہ آ رہا ہے کہ ہمارا ایک ایلائی نہ چلا جائے یہاں سے. اس کے اوپر ذرا اس کے لیے آپ کو خیر اگلے آنے والے دنوں میں انشاءاللہ میں آپ کو اپڈیٹ رکھوں گا اس یہ جو آن گوئنگ سچویشن ہے. تو میں چاہتا تھا یہ ذرا ہاسپٹل یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. دیکھیں میں پاکستان میں 40 سال میں پہلی دفعہ ریفارمز ہو رہی ہیں ہیلتھ کے اندر، یہ کوئی نہیں پہلے کر سکا. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اس کے اوپر اگر آپ کوئی اور مزید کوشچن. جی دیکھیں میں نے آپ کو عرض یہ کیا کہ یہ جب ریفارم کیوں نہیں آج تک 40 سال میں کوئی کر سکا، کیونکہ جو ڈیموکریٹک گورنمنٹس ہیں نا، ڈیموکریٹک گورنمنٹ سوچتی ہیں اگلے الیکشن کا. وہ جب ریفارم پروگریس سوچتی ہیں تو وہ سوچتے ہیں کہ اچھا جی یہ تو بڑا سلو پروسیس ہے، تو اس سے بہتر یہ ہے کہ پل اور فلائی اوور وغیرہ بتا دو جو لوگ دیکھ سکیں. لیکن معاشرے کو ضرورت آپ کی ہیلتھ اور ایجوکیشن ریفارمز کی ہے. اور تیسری چیز ہے کہ آپ کی کرمنل جسٹس سسٹم کے اندر تاکہ لوگوں کو انصاف ملے. یہ 3 مین چیزیں ہیں لوگوں کی، اور یہ جو تینوں ہیں یہ تینوں سلو جسٹیشن ہیں. یہ آج ہی آپ نہیں کوئی چیز دکھا سکتے پیسہ خرچ کر کے. یہ آپ کو گریجولی ایک سسٹم جو تباہ ہوا ہے اس کو چینج کرنا ہے. تو یہ جو آج آپ دیکھ رہے ہیں میں آپ کو بتاؤں کئی ہاسپٹل کے اندر پروسیس تیز ہے. آج HMC میں چلے جائیں کیونکہ وہ چھوٹا ہاسپٹل ہے، مینیجبل ہے، اس میں آپ کو نظر آ رہی ہے کہ بہت بڑا چینج آ گیا ہے. اور کئیوں میں سلو ہے کیونکہ آپ ایک نیا سسٹم لے کے آ رہے ہیں. تو وہ نیا سسٹم اوور نائٹ نہیں پروڈیوس کرے گا. لیکن اس کے علاوہ آپ کے پاس اور دوسرا سسٹم ہی نہیں ہے، کیونکہ جو آپ کا پرانا سسٹم تھا جس میں گورنمنٹ ہاسپٹل چل رہے ہیں، سارے پاکستان میں چلے جائیں گورنمنٹ ہاسپٹلس کا حال دیکھ لیں، 1 یا 2 نکال کے آپ حال دیکھ لیں کہ وہ گورنمنٹ ہاسپٹل میں کوئی بھی پیسے والا آدمی نہیں جاتا، وہ سارے پرائیویٹ ہاسپٹل میں جاتے ہیں. جو سب سے آسان طریقہ آج پیسہ بنانے کا، آج میں پرائیویٹ ہاسپٹل کمرشل بنا دوں، سب سے آسان طریقہ پیسہ بنانے کا، کیونکہ گورنمنٹ ہاسپٹلس کے اندر جو پرائیویٹ پیشنٹس ہیں جو پیسے والے ہیں لوگ جاتے نہیں ہیں. اس لیے یہ پروسیس سلو ہے. میں نہیں آپ کو کہہ سکتا کہ یہ الیکشنز تک آپ کو بہت رزلٹس مل جائیں گے، لیکن میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ چینج آنا ہی ایسے ہے اور آپ کے پاس دوسرا کوئی سسٹم ہی نہیں ہے. جی مشتاق اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس گورنمنٹ نے کافی حد تک ریفارمز کے اوپر کام کیا ہے اور انیشلی بہت سے خلل بھی تھے کے ساتھ جو آپ نے ذکر کیا، یقیناً یہ انہوں نے کافی فیس کیا، لیکن اب بھی مسائل بہت زیادہ ہیں. اور اگر ہم کمپیئر کریں پریویس گورنمنٹ سے کافی حد تک کام ہوا ہے. لیکن 2 بڑے پروجیکٹس ہیں اس صوبے میں،
आपको शायद इतना हो कि जो कार्डियोवैस्कुलर डिपार्टमेंट है इस सूबे में वो सिर्फ कार्डियोवैस्कुलर डिपार्टमेंट, और जो खुदा न खास्ता हमें से किसी को जरूरत पड़े दिल के पेशेंट की, तो हमें 2018 तक वेट करना पड़ेगा, क्योंकि इस सूबे में कोई और फैसिलिटी नहीं है, सिर्फ किसी इलाज में है, पेशेंट बहुत ज़्यादा है। तो जो लोग अफोर्ड कर सकते हो जाते पंजाब और बाकी जो प्राइवेट सेक्टर में, PHC पेशावर स्टाफ कार्डियोलॉजी बाकी साहब में है। 2005 में ये इदारा शुरू हुआ था, ये मैं गवर्नमेंट ने सिर्फ बुनियाद रखी थी, जैसे गवर्नमेंट ने कुछ काम किया था, अब भी वो बिल्डिंग तैयार है, तो फिर 2 अरब रुपये की इक्विपमेंट की जरूरत है। और जो मेरी मालूमात है, कई लोग US से UK में तैयार बैठे हैं कि हम आना चाहते हैं, लेकिन इसका एक मुनज़्ज़म निज़ाम हो, ऑटोनोमस ये इदारा बन जाए, जिस तरह पहले डिपार्टमेंट है उसके दरमियान। तो आपके खुद एक नारा था कि हमारा मदद है और हमारा है धन चुके हैं, हम इसके ऊपर पैसा खर्च करेंगे, लेकिन जो हमारी मालूमात है, जो 2 अरब रुपये रखे गए थे इक्विपमेंट के लिए, वो पैसा चला गया बस बजट के लिए। नहीं गलत, ये गलत बोल रहे हैं। DOG की जहाँ तक मुझे मालूमात है, DOG की एक नोटिफिकेशन इस वक्त खटक साहब के पड़ी है, 3 महीने हो गए हैं, DOG के मेंबर थे उनकी अपॉइंटमेंट की उम्मीद है इस तरह बन सकता है। जी कल समरी आई है खुदा का कल आए बोर्ड के मेंबर्स के नाम, और इंशाल्लाह उसके लिए जो आज हम अभी डिस्कस भी करके आए हैं कि जो फंडिंग है, बल्कि जो हम सारे एरियाज़ के हॉस्पिटल्स को इक्विप करने लगे हैं, 12 अरब की फंडिंग, वो भी हम अब उसके लिए भी कर रहे हैं कि एक्स्ट्रा निकाल रहे हैं, ताकि बड़ा ही वाज़ेह आपको चेंज नज़र आए इक्विपमेंट में सब कुछ। वो तो ये दोनों चीज़ें हो रही हैं, ये जो आप कह रहे हैं। एक और आप चीज़ कहते हैं कि बाहर से डॉक्टर्स आएंगे, बाहर से डॉक्टर्स तब आएंगे जब आपके हॉस्पिटल के सिस्टम ठीक चल रहे हैं। वो जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में इसलिए नहीं आते कि यहाँ कोई सिस्टम्स हैं नहीं और लोग यहाँ से बाहर चले जाते हैं। शौकत खानम में सारा पाकिस्तानी जो डॉक्टर्स बाहर से होते हैं ज़्यादातर, वो आते हैं काम करने के लिए। और अभी डॉक्टर बरकी बता रहे हैं कि पहली दफ़ा LRH में बाहर से डॉक्टर्स ने अप्लाई किया हुआ है यहाँ एम्प्लॉयमेंट के लिए। हो गए कुछ आ रहे हैं, कितने हैं? 27 डॉक्टर्स वो कह रहे हैं कि बाहर से अप्लाई किया हुआ। सर्विस पे आ गए हैं सॉरी आ गए हैं। जी आप हेल्थ की बात कर रहे हैं और बार बार इस पे आपकी गवर्नमेंट ने एक लॉ भी पास की है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। यहाँ पे मुझे जो मैं फील कर रहा हूँ एक बहुत बड़ा कंट्रोवर्शन है कि आपके हेल्थ मिनिस्टर जो है का फैमिली बिजनेस जो है वो तो वेपो है, वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है, वो अगर इनका अस्पताल होता तो फिर कॉन्फ्लिक्ट, अगर अस्पताल होता तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। ये थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट को आपने ज़्यादा स्ट्रेच कर दिया इसमें। खैर मैं अब इसका क्या कहूँ जी। और कुछ जी ये देखिए जी, बर्न सेंटर ऑलरेडी प्रोसेस में है। USAID से उस दिन MOU साइन हुई है। फेडरल गवर्नमेंट पिछले 4 सालों में हमारे बर्न सेंटर को 1 रुपया नहीं दिया, 1 रुपया खैबर पख्तूनख्वा को। मेट्रो में फैसलाबाद, लाहौर और इस्लामाबाद में बना रहे हैं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के लिए जो उनकी कमिटमेंट है पिछली फेडरल गवर्नमेंट की, अब इस फेडरल गवर्नमेंट ने 1 रुपया नहीं दिया। अब मजबूरन हमने USAID के साथ MOU साइन किया है और वो हमें 1.5 अरब रुपए दे रहे हैं, और स्टेट ऑफ द आर्ट बर्न यूनिट इंशाल्लाह चंद महीनों के अंदर आपको हो जाएगा, मिल जाएगा इंशाल्लाह जी। मैं थैंक यू जी। खान साहब मैं एक जवाब दे जी ये जी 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 इन्होंने जवाब लड़ना। एक तो कल मौलाना साहब ने कहा था कि पानामा के खिलाफ आपकी जो मुजाहिमत है तो वो CPEC के खिलाफ साजिश है, और दूसरी बात है कि आप तो नारिश पे इस तरह ना है जिस तरह आप आ जाए थे, कभी जरा मुंह डाउन कर जरा चुपके से मेरी अर्ज सुनिए। देखिए जी, जब आपको हॉस्पिटल्स पे छापे मारना पड़ा ना, तो इसका मतलब कि आप शहबाज शरीफ बन गए। क्योंकि ये जो छापा मारना होता है ना, ये तो आप एडमिट कर रहे हैं कि सिस्टम फेल हो गया। मुझे अगर आप ये कह रहे हैं ना कि मैं यहाँ
چپ کر کے چھاپا ماروں آکے، وہ تو میں تب ماروں اگر میں سمجھوں کہ ہاسپٹل اب ٹھیک ہو گیا. مجھے تو پتہ ہے کہ یہ بڑا سلو پروسیس ہے، ہمیں تو پتہ ہے کیا پرابلمز ہو رہے ہیں. یہ جو سارا وقت تو یعنی وہ ڈاکٹر فیصل جو شوکت خانم کے ہیں لیکن بورڈ پہ ہیں، KTH میں، وہ کہتے ہیں ہر روز ان کو ایک لیگل ملتا ہے، یعنی ایک لیگل نوٹس ملتا ہے، ہر روز ایک ملتا ہے. یعنی یہ کون سا وہ بیچارہ وہ شوکت خانم بھی چلا رہا ہے، وہ آ کے وہاں بورڈ پہ بھی مدد کر رہا ہے سسٹم سیٹ کرنے کی، اور ہر روز ایک لیگل نوٹس مل رہا ہے. اس لیے مجھے پتہ ہے کہ یہ سلو پروسیس ہے، لیکن میں صرف آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا پرانا سسٹم فیل ہو گیا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ گورنمنٹ ہاسپٹل سارے پاکستان میں برے حالات میں ہیں، لہٰذا چینج کرنا ہے. اب یہ واحد صوبہ ہے، کوئی اور صوبہ یہ چینج نہیں کر سکا. یہ واحد صوبہ ہے جس نے اتنی کمٹمنٹ دکھائی، 2 سال دکھائے ایکٹ سارو آن بورڈ لینے کے لیے ڈاکٹرز کو، پھر 1 سال لگا، ابھی تک لگے ہوئے ہیں. یہ ہمیں کیا ضرورت تھی، نہ بھی کرتے. کون یہ سارا وقت، ایک منٹ پلیز ایک سنیں، کون سارا وقت یہ ہائی کورٹ کے چکر مار رہا ہے، وہ چیئرمین بورڈ آ کے ہائی کورٹ کے چکر مار رہا ہے. یہ آسان کام نہیں ہے، لیکن اس کے علاوہ اگر آپ نے ہاسپٹل ٹھیک کرنے اور کوئی دوسرا راستہ ہی نہیں آپ کے پاس. میں خان صاحب آپ نے جواب، انہوں نے سوال کیا تھا یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ، 1 منٹ یا خود حاکم ہے 3 سوال. کانفلکٹ آف انٹرسٹ آپ نے سوال کیا تھا، یہ واحد ہیلتھ منسٹر ہے جس نے ٹوبیکو پروہیبیشن ایکٹ ٹیبل کیا ہوا ہے اور خود انیشیٹ